معروف پاکستانی سائنسدان ڈاکٹر نوید سعید نے دنیا کی پہلی برین چپ تیار کی جس کو انسانی دماغ کے ساتھ جوڑا جا سکتا ہے۔ اس حیرت انگیز ایجاد کی وجہ سے دماغی بیماریوں مثلا مرگی اور دوسرے جسم کے حصوں کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ ان کے اس عظیم کارنامے کو پوری دنیا نے تسلیم کیا۔ تو دوستو، یہ تھے پاکستانی سائنسدانوں کے عظیم کارنامے۔